امام علی نقی علیہ السلام کی نظر کرنا. کل مولا کی پانچ رجب کو ولادت ہے, تو اس ولادت میں آپ ہر سننے والے کو جو بھی اہل بیت چینل پہ مجھے سن رہا لندن سے, امام علی نقی علیہ السلام کی نظر ضرور دینا فروٹس کے اوپر. آپ فروٹس کے اوپر دو, اور سلوات کی 110 آپ 2000 مرتبہ سلوات پڑھو, 1000 مرتبہ سلوات پڑھو, کوئی بات نہیں. میں منیمم سائز بتا رہا, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ رجب کی برکتیں لیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ مولا امام علی نقی علیہ السلام کے زیارت نصیب ہو, آپ پورا یہ مہینہ رجب کا روزانہ 110 مرتبہ سلوات پڑھ کے امام علی نقی علیہ السلام کو ہدیہ کرو, اور بولو مولا آپ یہ رجب ہے تیرا رجب, آپ کے جد کی ولادت کا دن آ رہا, آپ کے بابا نائن امام کی 10 رجب کو ولادت آ رہی ہے, اور آپ اس رجب کی برکتیں عطا کریں. ایک روزہ ضرور رہو رجب میں. رجب جنت میں ایک ریور ہے جو دودھ سے زیادہ وائٹ ہے, دودھ سے زیادہ سفید ہے, اور پانی شہد سے زیادہ میٹھی, ہنی سے زیادہ میٹھی, سویٹ ہے. جو ایک روزہ بولا میں, ایک روزہ رجب میں ضرور رہنا, منیمم ایک روزہ ضرور رہنا, اس لیے کہ جو روزہ رکھے گا وہ روز محشر رجبی کہلائے گا. کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات.